सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मीन मंजूर एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, आपको पता है कि इलेक्शन का वक्त कहने में और सुनने में यही है कि करीब से करीब तर आता जा रहा है, इलेक्शन वक्त पर होंगे। इसी की तमाम जो इंडिकेशंस हैं वो पॉलिटिकल पार्टीज़ के तमाम रहनुमाओं से, पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ हो या जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हो, अपना मौक़िफ़ दे रही हैं कि जी इलेक्शंस के लिए हम तैयार हैं और इलेक्शंस वक्त पे होंगे। लेकिन सबसे पहले एक बहुत बड़ा मामला जो फंसा हुआ था IMF का, वो बहरहाल इख्तिताम को पहुंचा कि पाकिस्तान के हक में बेहतर हो गया, जो मुआहिदा होना था वो हो गया। और उसके साथ साथ अब इंडिकेशन ये भी है कि बाकी जो ममालिक हैं, जैसे कि हमें ये बताया जा रहा था कि IMF की इस जो किस्त है $3 अरब, इससे बाकी तमाम जो ममालिक हैं जिन्होंने पैसे देने हैं या जिन्होंने वादे किए हैं या जिन्होंने जनीवा में फ्लड इफेक्टी से वादे किए थे, जो प्लेजेस थे, वो सारे के सारे आना शुरू हो जाएंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि आहिस्ता आहिस्ता जब हम इलेक्शन की तरफ जाएंगे तो इलेक्शन से पहले क्या माहौल बन सकता है। यहाँ तो हर लम्हे, हर वक्त, हर मिनट पर सियासत तब्दील हो रही है। ईद से पहले आपने देखा कि दुबई में अहम मुलाकातें हुई, उन मुलाकातों की कुछ बातें भी सामने आई। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के हवाले से, जहांगीर तरीन साहब के हवाले से दो अहम खबर यही है कि जी अब वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। लेकिन बहुत सारे कानूनी माहिर कह रहे हैं कि ये इतना आसान नहीं होगा, खास तौर पे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के लिए, क्योंकि अगर वो वापस आते हैं तो उनको अपने केसेस का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि केसेस तो खत्म नहीं हुए। जिन केसेस का फैसला हो गया है वो कैसे रिवर्ट होंगे, तो बहुत सारे सवालिया निशान हैं। अब ये भी देखने में आएगा कि जी जो इंटरिम सेटअप है, क्या उस पर तमाम लोग राजी हैं, सब उसमें अपना स्पेशली जो नेशनल असेंबली में आएगा, यानी कि जो केयर टेकर सेटअप इस्लामाबाद में आएगा, जिसके अंडर, जिसकी अम्ब्रेला के अंडर इलेक्शंस होंगे, वो किस किस्म का सेटअप होगा। सेनेटर अब्बास खान आफरीदी, सीनियर रहनुमा PMLN के, वो उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। गाजी बोल के एंकर पर्सन भी हैं और एनालिस्ट भी हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। थोड़ी देर में शैला भी हमें ज्वाइन करेंगी, शैला रजा साहिबा। जो बड़ी खबर है वो ये है नाजरीन कि सेशंस कोर्ट का जो कोर्ट है उसने इमरान खान साहब के खिलाफ, चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खिलाफ तोशा खाना केस काबिल समात करार दे दिया है। अच्छा, आज पेशी थी और उनके वकील भी पेश नहीं हुए। और इससे पहले जो इसी से जुड़ी एक खबर है वो ये है कि आपको पता होगा कि IMF के साथ जो डील है वो इतनी मुतनाज़ा हो गई। पिछली हुकूमत ने क्या किया, इस हुकूमत ने क्या किया, सरतोड़ कोशिशें, लेकिन उसके बाद बहुत सारी ऑडियो लीक्स भी सामने आई जिसके अंदर ये कहा जा रहा था कि जी आप अपने IMF से इनकार कर दें और डील ना करें। अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जो IMF का वफ्द मिलने गया तहरीक इंसाफ के चेयरपर्सन से, जिसमें शाह महमूद कुरैशी भी मौजूद थे, वहां क्या बातचीत हुई, कुछ अफवाहें हैं, कुछ बैकग्राउंड स्टोरीज हैं। तो आगाज करते हैं गुफ्तगू का। मैं उसामा चाहूंगी कि तज्जिया के बाद अब्बास आफरीदी साहब की तरफ में जाऊंगी। आपको क्या लगता है कि ये जो IMF के लोग मुलाकातें करते रहे तमाम पॉलिटिकल पार्टी से, और वो ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ भी एक बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है, क्योंकि जाहिर सी बात है, मुझे नहीं पता चेयरमैन तहरीक इंसाफ का फ्यूचर क्या होगा इस केस के हवाले से, उसमें भी बात कर लेंगे। फर्द जुर्म आयद होगा, नहीं होगा, ना अहली होगी, माइनस होंगे, नहीं होंगे। लेकिन बहरहाल अगर तहरीक इंसाफ बजाते खुद एक पार्टी के तौर पर रह भी जाती है, जिसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट लोग हैं, शाह महमूद कुरैशी और दीगर लोग, तो क्या वो वोट जो खान का वोट था वो इनको पड़ जाएगा? ऐसा होगा तो किस किस्म की अश्योरिटी चाहिए थी इनको तहरीक इंसाफ से, पीपल्स पार्टी से और PMLN से? IMF की मैं बात कर रही हूं। एक तो चीज वाज़ेह है जैस्मीन के, तहरीक इंसाफ एक हकीकत है। हुकूमत जो मर्जी कहती रहे, जितना बड़ा मर्जी क्रैकडाउन हो, इंटरनेशनली और मुल्क में भी आपको मानना होगा कि तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल पार्टी है और एक बड़ी सियासी जमात है। इस हकीकत से आप मुंह नहीं मोड़ सकते, आप जो मर्जी करते रहें। फिर ये भी अनप्रेसिडेंटेड है कई लिहाज से, वरना जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो क्या उस वक्त कभी IMF ने नून लीग से या पीपल्स पार्टी से बात करना चाहिए उनके प्रोग्राम्स के दौरान, या जब कहते हैं जी उन्होंने ब्रीच किया, जो कुछ भी किया, तो कभी उनके पास गए? तो ट्रस्ट डेफिसिट तो बहुत ज्यादा है आलमी इदारों का।
ابھی EU کی سفیر کی جو اسٹیٹمنٹ چل رہی ہے وہ بھی یہ ہے کہ جی ہم دیکھیں گے GSP پلس اسٹیٹس کے بارے میں دسمبر میں ریویو ہونا ہے، جس میں ہماری برآمدات کو بہت زیادہ سہولت ہوتی ہے، ٹیکس کی سہولت ہوتی ہے، ٹیکس میں کمی ہوتی ہے، جس سے ہماری برآمدات یورپین یونین میں زیادہ ایزیلی جا سکتی ہیں. وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دیکھ رہے ہیں انسداد دہشت گردی عدالتوں کا معاملہ دیکھ رہے ہیں، انسانی حقوق کا معاملہ، صحافتی آزادی کا معاملہ، تو انٹرنیشنل لیول پر دیکھا جاتا ہے. پھر اس ملاقات کا ایک بیک گراؤنڈ ہے جس میں آپ دیکھیں IMF کی اسٹیٹمنٹ جو نہ تو IMF کو دینی چاہیے نہ وہ اس طرح کی ایک مالیاتی ادارہ، اس کا کیا کام ہے کہنا کہ جی آپ آئین کے مطابق اپنے معاملات حل کریں، آئین کے مطابق. اب اسی میں چیز سامنے آ رہی ہے کہ الیکشنز کو بھی وہ دیکھ رہے ہیں کہ 3 طرح سے وہ یہ ڈسبرسمنٹ کریں گے. $1 ارب ملے گا موجودہ حکومت کو، $1 ارب کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو، اور $1 ارب آنے والی حکومت کو. تو یہ 9 مہینے کے پروگرام کے اندر اندر آپ کو الیکشنز میں ٹرانزیشن کرنی پڑے گی. یہ بالکل آپ کا دس پوائنٹ از ایکسٹریملی ویلڈ. اور پھر اندر کی یہ خبر آئی کہ ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ جی کیا الیکشنز وقت پر ہوں گے. اب انہوں نے ظاہر ہے ان کا دائرہ کار تو نہیں ہے نا، مطلب میں یہ کہوں گی کہ لون دینے والا ایک ادارہ ہے، اور ظاہر سی بات ہے ممالک کو لون دیتا ہے اور پھر اس کی ایک فائنینشیل اپنی سٹینڈنگ ہے جو بھی اس کے محرکات ہوتے ہیں. لیکن پاکستان کی سیاست میں وہ کس طرح ملوث ہو سکتے ہیں، اور ان سے یہ سوال کیا جائز بھی بنتا تھا یا نہیں. لیکن اسی پوائنٹ سے میں سینیٹر عباس آفریدی صاحب بہت بہت شکریہ وقت نکالنے کا. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ اسامہ کا یہ پوائنٹ تو بڑا ویلڈ ہے نا کہ پہلے بھی تو ہم ہزاروں دفعہ پروگرامز لیتے رہے ہیں، پہلے بھی ہم ہمیشہ ان سے قسطیں لیتے رہے ہیں، لون لیتے رہے ہیں، پیسے لیتے رہے ہیں، لیکن کبھی ایسا ہوا ہے کہ وہ جا کے ہر ایک پولیٹیکل پارٹی سے الگ الگ اشورٹی لے رہے ہو کہ جی آپ نے ہمارے پروگرام مطلب آپ خراب نہیں کریں گے اور اس کو چلتا کریں گے. عباس آپ کو آواز آ رہی ہے؟ I don't think he can hear me. Hello? اچھا ان کو پلیز دوبارہ ریکنیکٹ کر لیں، ان کو آئی تھنک آواز نہیں آ رہی ہے. اسامہ، میاں محمد نواز شریف صاحب کے حوالے سے کیا خبریں ہیں جو دبئی میں ملاقاتیں ہوئی ہیں، اس حوالے سے کیا خبریں ہیں؟ از ہی ریڈی ٹو کم بیک؟ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ وہ مقدمات کا کیا ہوگا، وہ بھی ختم ہو جائیں گے؟ نااہلی تو چلے ختم ہو گئی، کہا گیا 5 سال سے زیادہ کوئی نااہل نہیں ہو سکتا اس ملک میں. اب سسٹم میں جیسمین کئی سٹیک ہولڈرز ہیں، اور اس میں ظاہر ہے کہ اس وقت میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں تو یہ خبریں بھی ان کی طرف سے چلی کہ جی ان کو تو پروٹوکول پرائم منسٹر کا ملنا شروع بھی ہو گیا ہے، دبئی میں ان کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے. یہ ہوتا ضرور ہے. ابھی آپ نے دیکھا الاٹمنٹ کیس، اس میں کس طرح سے ہوتا نہیں ہے کہ آپ کو عدالت کے سامنے آنا پڑتا ہے، لیکن نواز شریف صاحب نہیں آئے اور ان کے حوالے سے کیس بھی آ گیا جی، ختم ہو گیا، ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی. لیکن ابھی تک ان کی نااہلی کا ہے. نواز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ باہر بیٹھی ان کو سب کچھ مل جائے. شہباز شریف صاحب اس پر لگے ہوئے ہیں، بھرپور کوششیں کر رہے ہیں، قانون اس طرح سے بنائے جا رہے ہیں، نیب کی ترامیم، ہم سب کچھ دیکھ رہے ہیں، سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن ابھی اتنی گراؤنڈز نہیں بن سکیں. یا نہ یہ کہیں کہ جی پولیٹیکلی بھی، لیگلی بھی، اور تحریک انصاف کے لحاظ سے بھی وہ جو کچھ میاں نواز شریف صاحب چاہتے ہیں، جن شرائط پر وہ آنا چاہتے ہیں، وہ بھی شرائط پوری نہیں ہو سکی. کیونکہ جو سسٹم میں شہباز شریف صاحب جن کو سرو کر رہے ہیں، جہاں پر بات آتی ہے بھائی کی اور سسٹم کی، تو ان کا جھکاؤ پھر سسٹم کی طرف زیادہ ہو جاتا ہے. تو وہ اسی حد تک جا سکتے ہیں جہاں تک سسٹم اجازت دیتا ہے بھائی کے لیے بھی، مطلب ایک حد تک ہی جا سکتے ہیں جہاں تک نیشنل اسمبلی کے قوانین اور دیگر چیزیں، لیکن آبویسلی مطلب کورٹس میں تو انٹروین نہیں کر سکتے. عباس آفریدی صاحب آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک، خیر خیر. سینیٹر عباس آفریدی صاحب، میں اس وقت آپ سے یہ پوچھ رہی تھی، پتہ نہیں آپ نے میرا سوال سنا یا نہیں؟ نہیں، میں نے سنا ہے، میں جواب دے دیتا ہوں. جی ضرور. ایسا ہے کہ تو میں اپنے بھائی سے اختلاف کرتا ہوں. اچھا. کہ پی ٹی آئی ایک حقیقت ہے. اگر ہر ٹیررسٹ پارٹی آ جائے اور کوئی ٹیررسٹ لوگوں کو جمع کر کے ہماری اسٹیٹ پہ حملہ کر دیں اور اس کو ہم حقیقت کہنا شروع ہو جائیں، تو میرے خیال یہ ملک ہر کوئی ٹولہ آئے گا اور اس ملک کی جو ہے ستیہ ناش کر دے گا. جیسے اگر انہوں نے ان سے بات کی، یہ اس لیے نہیں کی کہ ان سے شورٹی لے رہے تھے، کیونکہ جب گورنمنٹ IMF کا پروگرام کر رہی تھی جو پچھلے بار نواز شریف نے پورا کیا تھا، آپ نے کہا پہلے ایسا نہیں ہوا تھا. وہ اس لیے نہیں ہوا تھا کہ اسٹیٹ IMF سے ایگریمنٹ کرتی ہے کہ پرائم منسٹر نہیں کرتا. تو جب اسٹیٹ کے ساتھ پہلے جس نے گورنمنٹ نے بھی کیا تھا، نواز شریف نے اس IMF پروگرام کو کلوز کیا، پورا کیا. جب ان کی باری آئی تو انہوں نے، ان کے فیڈرل منسٹر نے صوبائی منسٹروں کو کہا کہ آپ IMF کو لکھ دو کہ یہ نہ دیں، ہم صوبے سے یہ فنڈ نہیں دیں گے. یہ جو ہے غداری کا کیس بنتا ہے کہ آپ ایک اسٹیٹ
दूसरे स्टेट के साथ और IMF के साथ एग्रीमेंट कर रही हैं और जिस सूबों में गवर्नमेंट्स हैं वो उनको कहते हैं जी हम आपको पैसे वापस नहीं करेंगे। अभी जब इमरान खान साहब के साथ ये गए थे तो ये इसीलिए गए थे कि अगर खुदा ना खास्ता आपके किसी सूबाई गवर्नमेंट में आपकी गवर्नमेंट होगी फिर पैसे हमारे वापस होंगे कि नहीं। उन्होंने कह दिया कि नहीं करेंगे हम वापस। पहले उन्होंने कहा कि इनके मिनिस्टरों ने लिख के दे दिया कि हम कोई पैसे वापस नहीं करेंगे अगर आपने फेडरल गवर्नमेंट को पैसे दिए। ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। वो इसलिए गए थे, इसलिए नहीं गए थे कि ये हम इतना दे रहे हैं तो इसमें आपका क्या ख्याल है, क्योंकि एक आदमी ने मैच्योरिटी का मुजाहरा किया था। इस मुल्क को जो है एक क्राइसिस क्रिएट किए थे, एक मुश्किलात में डाल दिया था। मुल्क को इकोनॉमी को नहीं चला रहे थे। IMF से एग्रीमेंट किया कि फ्यूल के प्राइसेस को ऊपर करेंगे, उसको नीचे किया इन्होंने कि ये वो था कि मुल्क को जो है क्राइसिस में एक ले जाए। रही बात पार्टी की, पार्टी किस चीज की पार्टी है? ये यही पार्टी है कि इन्होंने कायदे आजम के घर पे हमला किया, यही पार्टी है कि GHQ पे हमला किया, यही पार्टी है कि हम ये करेंगे, यही पार्टी है कि इन्होंने डंडे में पेंट को, ये तो दुश्मनों ने भी नहीं किया। मैं हैरान होता हूँ उन लोगों का तजिया सुनते हुए कि ये हकीकत है, कोई माने नहीं माने लबैक। आप फिर ऐसा करें ना कि हर पार्टी जद्दोजहद किए, ANP के लीडरों ने 30-30 साल जेल गुजारे हैं, बेनजीर की हिस्ट्री सामने है। नवाज किस लीडर ने बोला है कि आप जाके फौजी तनसीबात को जला दें, उड़ा दें या खत्म कर दें या कायदे आजम के घर को खत्म करें? ये किस तरह का तजिया है? ये किस तरह के लोग हैं कि जो अपने मुल्क के लिए तबाही का सबब बने? जो एक लीडर जो है इधर ऐसा निजाम दे दें कि आप हमले करें और उसके दरमियान में बहुत सी बिल्डिंगें आती हैं और वो सारे पाकिस्तान में 200 ऐसी जगह जिधर सब बिल्डिंगों को क्रॉस करके डायरेक्ट फौजी तनसीबात पे हमला करते हैं। नवाज शरीफ जेल में गए, उन्होंने जेल में जब सजा हुई उन्होंने ये कहा सारे लोगों को कि निकलो फौजी तनसीबात पे हमला करो। बेनजीर शहीद हुई, जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी हुई, ANP की लीडर 30-30 साल जेल में रहे, बजिंजो साहब रहे। किस आदमी ने कहा कि फौजी तंजीबात पे हमला करो? तो अब्बास अफरीदी साहब एक बात बताइए कि फिर इस हवाले से आपको क्या लगता है कि आने वाले इलेक्शन से पहले दहशतगर्दी के केस में सजा होगी चेयरमैन तहरीक इंसाफ को, क्योंकि ये इतनी बड़ी जो चार्जशीट है, जैसे आपने कहा वो एक दहशतगर्द पार्टी है और या दहशतगर्दी के ये सारे उन्होंने जो काम किए हैं, और 9 मई एक हकीकत है बिल्कुल हमारी आंखों के सामने और हम सब उसको कवर करते रहे, उसको देखते रहे और उसको हम इतना ही कंडेम कर सकते हैं जितना कि एक पाकिस्तानी कर रहा है या करना चाहता है। लेकिन सवाल फिर ये होता है कि फिर ये तोशा खाना वोशा खाना क्या है? क्यों नहीं दहशतगर्दी के केस लगाते आप और मतलब है पकड़े उनको? किस चीज का फिर इंतजार है? देखें ना, आपने 10,000 लोग, मेरा सवाल सुन ले सर, 10,000 से ज्यादा लोग बकौल उनके वो कहते हैं कैद में। हर रोज हम देखते हैं कि एक माँ बाप जो हैं वो आ जाते हैं और बेचारे अपने बच्चों की वो कहानी सुनाते हैं कि किस तरह उनके बच्चों को ब्रेन वॉश किया गया और उनके कारकुन जलील हो रहे हैं, पकड़ रहे हैं और आर्मी एक्ट्स उन पे लग रहे हैं। तो जो शख्स खुद इस चीज का मुर्तकब है उसको क्यों नहीं कोई हाथ डाल रहा? बिल्कुल आपकी बात 100% मैं इससे एग्री करता हूँ, 100% कि इसको जो है इबरत का निशान बनाना चाहिए। क्यों बनाना चाहिए उसकी वजूहात बताता हूँ आपको। इसने कहा जेल भरो, तहरीक वर्कर को कहा जा जेल भरो, किधर गया जेल भरे? इंडिया का किस्सा हुआ कि मैं फ्रंट लाइन पे आऊंगा, आप लोग 1 घंटे का एहतजाज करो। मैं आपको गिन के इसकी सारी बातें बताता हूँ। इस शख्स ने ये अभी ये जो माहौल हुआ कि लोग कह रहे थे लीडर है, लीडर के वर्कर कहते मेरे गिरफ्तार हो गए। आपकी मुझे जरा ये समझाएं किस चीज में गिरफ्तार हुए हैं? मुल्क के साथ गद्दारी में, मुल्क पे हमला करने में, या कोई पिकनिक के लिए गए थे, या वो कोई स्टोरी बनाने के लिए गए थे? इस शख्स ने इस मुल्क के साथ, इसके इदारों के साथ, इसके अवाम के साथ दुश्मनी की है। और इसके बाद आप मुझे बताएं, अगर मैं अपनी मिसाल देता हूँ, आज तक हम सियासत करते खदमत के नजरिए से, हमने इनके दौर में सख्तियां गुजारी, मुश्किलात गुजारे कि हमारे बैंक अकाउंट सीज हुए, सब कुछ हुआ। हमने क्या किया था? मैं हाईएस्ट टैक्स पेयर था। इसका मतलब ये है कि ये हर आदमी को इस इकोनॉमी को इसने नहीं चलने दिया। पार्लियामेंट में था तो असेंबली नहीं करता था,
دنیا کا واحد وزیر اعظم ہے جو اسمبلی میں نہیں جاتا تھا. وہ کہتا تھا میں خود ہر سوال کا جواب دوں گا, پھر اسمبلی نہیں جاتا تھا. اپوزیشن میں تھا تب بھی یہی حال ہے. تو پھر کون سی طاقت آپ کو روک رہی ہے ان کے خلاف کیس بنا کر جلد از جلد گرفتار کرنے سے؟ کیونکہ آپ انٹیریئر منسٹر تو کہتے رہے نا کہ بہت جلدی گرفتار ہوگا, اس میں یہ دفعات لگیں گی, ایسا ہوگا ویسا ہوگا, تو پھر کیوں نہیں گرفتار ہو رہے وہ اس لیے کہ اس کا میں بتا رہا ہوں نا کہ پہلے ایک ٹولہ تھا, اسٹیبلشمنٹ کا ایک قصہ تھا, پھر دوسرا آیا, پھر جج آئے, اور یہ چلتا رہا. اس آدمی نے جو ایک نظام بنایا, ایک گندگی کا ایک لہر بنایا, بد اخلاقی کا بنایا, بدتمیزی کا بنایا. یہ اس ملک میں ہر لوگ آیا اور عزت اور رسپیکٹ والے لوگ رہتے. دنیا میں اس نے کیا حال بنا دیا. آپ مجھے بتائیں, انڈیا میں گورنمنٹس آتی ہے, برطانیہ میں گورنمنٹ, امریکہ میں, ساری دنیا میں الیکشن آتے ہیں, ایک جیتا ایک ہارتا ہے. ان کی لیڈروں پہ ساری دنیا میں لوگ نکل کے گالیاں کرتے ہیں. آپ نے کسی اور ملک کی بے عزتی دیکھی ہے جو یہ ساری دنیا میں لوگوں کی کرتے ہیں؟ یہ سارے آدھا ان کا کیبنٹ برطانیہ کا تھا, آدھا امریکہ کا تھا, آدھا ادھر رہ گیا, آدھا چلا گیا, آدھے اپنے ملکوں کو چلے گئے. تو آپ کی باتوں سے میں اوکے ٹھیک ہے, تو آپ کی باتوں سے ان سے پوچھو تو کہتے ہیں ہم برٹش نیشنل ہیں, امریکن نیشنل ہیں. اچھا ٹھیک ہے, ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں, پھر اس پر بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کر رہے تھے ہم, عباس آفریدی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, شیلا رضا صاحبہ نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک بہت ہی سینئر رہنما ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اسامہ بھی اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے, اسامہ غازی صاحب. تو شیلا, میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی کیونکہ سینیٹر عباس آفریدی صاحب نے اپنا موقف دیا اور آپ نے ابھی ہمیں جوائن کیا. تو میں نے جیسے آپ جوائن کری تھی تو میں نے آپ کو تھوڑا سا تو بیک گراؤنڈ بتایا. اب ڈیبیٹ یہ چل رہی ہے کہ جی چلے توشہ خانہ کیس ہے, ان کا وکیل پیش نہیں ہوا, یہ واضح ہے کہ فرد جرم بھی عائد ہوگا, ہو بھی سکتا ہے, نہیں ہوگا, اللہ بہتر جانے. اب تو یہ کورٹ کیس ہے, ہم صرف پرزیوم ہی کر سکتے ہیں یا ازیوم ہی کر سکتے ہیں کہ یہ کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں اس میں, بیکاز کچھ لوگوں کا کہنا ہے یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. عباس آفریدی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جی ایک ایسی پارٹی ہے, اس نے دہشت گردی کی ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے. تو میرا ان سے کوشچن یہ تھا کہ آپ کے پاس, یعنی کہ حکومت وقت کے پاس, آپ کے پاس نہیں چلے پی ایم ایل این کے پاس کیونکہ پرائم منسٹر ان کا ہے, اتنی بڑی ایک چارج شیٹ ہے, پھر کیا وجہ ہے کہ یہ توشہ خانہ ووشہ خانہ میں الجھانے کے بجائے جو اتنے ہزاروں لوگ ان کے گرفتار کیے ہیں, تو اس شخص پر کیوں نہیں ہاتھ ڈالا جا رہا یا اس رہنما کو کیوں نہیں گرفتار کیا جا رہا جس نے یہ پوری مطلب ایک نیریٹو بنایا اور جس کی وجہ سے لوگ 9 مئی میں انوالو ہوئے اور اب ان پہ دہشت گردی کی دفعات لگ چکی ہیں, ان کی زندگیاں ختم ہو چکی ہیں. بہت شکریہ آپ کا جیسمین. سب سے پہلے تو مجھے خوشی ہے کہ یہ فیصلہ ہوا کہ خواتین اور کم عمر جو بچے ہیں انڈر 20 ان کا جو عام عدالتیں ہیں ان پہ مقدمہ چلے گا. یہ ایک بہت اچھی خبر ہے, خاص طور پر ہم پولیٹیکل ورکرز کے لیے, کیونکہ کسی بھی پارٹی کا کوئی پولیٹیکل ورکر ہو ہمارے لیے وہ برابر ہی ہوتا ہے. اب بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے جیو فینسنگ کی گئی, کچھ لوگوں کو اسپاٹ سے گرفتار کیا گیا جو وہاں پر موجود تھے, کچھ کو جیو فینسنگ کے ذریعے گرفتار کیا گیا, پھر ایک سلسلہ بنا کہ جو ان کے بیانات تھے ان کی کڑیاں بنی, اور اس کے بعد جیسے جیسے جو سامنے آ رہا ہے اس کو کریں گے. اور میں سمجھتی ہوں کہ کوئی اندھی روایتیں قائم نہیں ہونی چاہیے کہ ہر ایک کو گرفتار کر لیا جائے. الحمدللہ نیب بھی جو ہے وہ اس کو ہم نے بہتر کیا ہے, تو اس میں اچھی بات ہے کہ ان کے دور میں, پی ٹی آئی کے دور میں, کسی بھی پارٹی کا کوئی رہنما جو تھا وہ ایسا نہیں تھا جس نے جیل نہ دیکھی ہو. اور ایون مجھے بھی نیب نے 33 سوال بھیجے کہ آپ این آئی سی وی ڈی کی گورننگ باڈی کی ممبر ہیں, تو یہ منٹس آف دا میٹنگ ہے, تو فلانا شخص جس کا ان منٹس میں ذکر نہیں ہے, فلانا شخص کو آپ نے نوکری دے دی اور اس کو اتنے پیسے دیے. اس منٹس میں تھا کہ جی لوگوں کو نوکریاں دی جائیں گی اور این جی او کے تھرو ان کی سیلری دی جائے گی. سوال تھا کہ جی فلانا پرٹیکولر شخص جو ہے اس کو آپ نے نوکری دی اور 80 to 100 ملین اس کو تنخواہ دی. تو میں نے کہا بھائی اس منٹس آف دا میٹنگ میں تو نہیں ہے, لیکن مجھے 33 سوال بھیجے گئے, مجھے باقاعدہ ایک بات چیت سے گزارا گیا جس میں مجھے انکوائر کیا گیا. پھر ایک دفعہ مجھے ایف آئی اے نے طلب کر لیا کہ جی آپ کو کسی شخص نے جس کا آپ نے نام سیو نہیں کیا ہے
اور آپ نے دیکھی بھی نہیں ہے ویڈیو. آپ کو ایک ویڈیو بھیجی ہے جس میں توہین جج کی گئی کی. ذرا بتائیے. تو ہم اگر اس طرح سے نہیں ہو رہا ہے تو خوشی کا اظہار کرنا چاہیے. خورشید شاہ کے اتنے دنوں رکھا, 13 لوگوں کو ان کا فرنٹ مین کہہ کے گزارا, سب ریلیز ہو گئے, وہ نہیں ہوئے. ہمارے اسپیکر صاحب ابھی تک جو ہیں وہ ہاؤس اریسٹ ہیں, اور زرداری صاحب کو جو ہے ان کا مقدمہ سندھ میں نہیں چلنے دیا کہ سندھ میں ان کی حکومت ہے. تو میں تو نہیں چاہتی کہ ایسے حالات ہوں, اور مجھے بڑی تکلیف ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے لیڈر نے کہا کہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں جنہوں نے دہشت گردی کی, ان سے ہمارا تعلق نہیں ہے. تو مجھے بہت افسوس ہوا اس بات کا. تو میرے دل کو افسوس ہے کہ جن لوگوں نے ان کے کہنے میں آ کے, ان کے نیریٹو سے امپریس ہو کر یہ کام کیا, ان سے انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا. تو میں تو چاہوں گی کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ٹرو لیڈر کیا ہوتا ہے, اور اگر حکومت جو ہے وہ اپنے طور پر کریں اور عدالت کے کہنے پہ گرفتار ہو تو اچھی بات ہے, ورنہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ انتقامی کارروائی لگے اور اداروں کو کسی بھی قسم کی ٹوئسٹنگ کے لیے استعمال کیا جائے. ٹھیک ہے, پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہونا چاہیے. چلے تھوڑا سا آگے چلے جاتے ہیں, گفتگو کو تھوڑا آگے لے جاتے ہیں الیکشنز کی طرف. شیلا یہ بتائیے گا کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے حوالے سے کیا کوئی بات چیت فائنلائز ہو گئی ہے پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان؟ کیا اس پروسیس کا حصہ تحریک انصاف کے ان لوگوں کو بنایا جیسے کہ شاہ محمود قریشی ہو گئے, یا جو لوگ چھوڑ کے نہیں گئے, یا وہ اس کا حصہ نہیں ہوں گے, یا اس کا حصہ سب ہوں گے؟ اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان بات چیت مکمل ہو گئی ہے؟ کیونکہ کچھ خبریں تو یہ بھی آ رہی ہیں کہ ابھی سے میاں محمد نواز شریف صاحب کو وہ سب پروٹوکول دیا بھی جا رہا ہے اور دینے کی تیاری بھی کی جا رہی ہے جو ایک وزیر اعظم کو دیا جاتا ہے. ابھی تو وہ پاکستان کب آئیں گے کب آئیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ سندھ اسمبلی کا بھی جب اجلاس ہوا تو 2 ممبر جو تھے, شہزاد ایوان اور گبول صاحب ہیں, وہ اسمبلی آ رہے تھے. آواز کٹ رہی ہے. جن لوگوں کے خلاف مقدمے نہیں ہیں ان کو آنا چاہیے, سب کو آنا چاہیے, کوئی نہیں آیا. اسی طرح نیشنل اسمبلی میں ان لوگوں نے پہلے کہا ہم نے استعفے دے دیے, پھر کہا نہیں ہوئے, پھر کچھ اور ہوا, اور یہ اسمبلی نہیں آتے. تو جو پارٹی اسمبلی میں آ ہی نہیں رہی ہے, اپنی پوزیشن واضح نہیں کر رہی ہے, اس سے آپ بتائیں کہ جو وہاں پہ سٹنگ پارٹیز ہیں وہ کیا کریں گی. اور پورے وقت جو مذاکرات بھی تھے ان میں مسائل رہے کہ پارٹی لیڈرشپ کسی اور جگہ تھی, اور پارٹی کا جو ڈیلیگیشن تھا وہ 80% متفق ہو چکا تھا مذاکرات پہ. تو نہیں شیلا, میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ ابھی جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا کیا اس کے حوالے سے مذاکرات ہو گئے ہیں؟ کیا آپ اور پی ایم ایل این یا باقی دیگر پارٹیز آن بورڈ ہیں؟ کچھ فیصلے ہو گئے ہیں یا ابھی ہونے ہیں؟ اچھا دیکھیے لیڈرشپ کی میٹنگ ہوئی, لیکن دونوں کی طرف سے کوئی اعلامیہ نہیں آیا, تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ دونوں کے درمیان کیا بات ہوئی. لیکن یقیناً 2 بڑی پارٹی کے لیڈرز بیٹھے ہیں تو انہوں نے بہت کچھ طے کیا ہوگا. لیکن ایک عام خبر جو مختلف تجزیہ نگاروں سے اور ویلاگرز اگر ہم کہیں, کیونکہ اب آج کل اس کا بہت فیشن ہے, تو اس میں یہی آیا ہے کہ بہت سارے معاملات طے نہیں ہوئے. یہ ضرور طے ہوا ہے کہ اسموتھ ٹرانسفر آف پاور ہو, الیکشن جو ہیں وہ ایسے ہوں کہ جس پہ ہر پارٹی کا اعتماد ہو. اور ایون یہ کہ یہاں تک لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ جی یہ نہیں پتہ کب ہوں گے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ وقت پہ الیکشن ہو, اور جو ایک آئینی طریقہ ہے کہ اگر خاص اسی تاریخ کو کہ جس پہ اسمبلیاں بنی تھیں ڈیزالو ہو تو 2 مہینے 60 دن میں, ورنہ 2 دن پہلے یا 4 دن پہلے انہیں ڈیزالو کیا جائے تو 90 دن کے اندر ہونے ہیں. تو بالکل, تو میں ابھی یہ کہہ نہیں سکتی کہ کیا کیا باتیں ہوئی, لیکن پرسکون انداز میں سسٹم آگے بڑھ رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے. اسامہ یہ بتائیے گا کہ جیسے انہوں نے کہا کہ آج کل ویلاگرز کا بھی دور ہے اور یہ وہ, اور کافی تو خیر غائب ہو چکے ہیں لیکن کچھ حاضر بھی ہیں, اینڈ obviously آپ بھی آپ کا بھی ایک گہرا تجزیہ ہے اس پہ, اور بیک گراؤنڈ میں کیا ہوتا ہے وہ خبر زیادہ تر سینٹرل میڈیا سے سوشل میڈیا پہ زیادہ گردش کرتی ہے. اب حقیقت اور افسانے میں فرق ہوتا ہے, لیکن آپ یہ بتائیں
کہ آپ کے نزدیک آپ کو کیا لگتا ہے کچھ ڈفرنسز ہوں گے یا آپ کو لگتا ہے اسموتھ ٹرانزیشن تو ہو جائے گی لیکن کیئر ٹیکر کے سیٹ اپ کے حوالے سے شاید معاملات طے نہ ہو پائے ہوں؟ ابھی تک تو نہیں ہوئے کیونکہ ہر طرف سے اپنا زور لگایا جا رہا ہے اور ہو سکتا ہے کہ پھر کچھ اہم لوگ بیچ میں آئیں اور وہی پھر فیصلہ کر لیں، کیونکہ ہم نے پہلے بھی یہ دیکھا ہے کہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے اس حوالے سے بڑے آسانی سے معاملات ہو گئے تھے، لیکن اس وقت تحریک انصاف کا تھریٹ زیادہ تھا. اب تحریک انصاف کا تھریٹ کم ہے، تو جتنا تحریک انصاف کا تھریٹ کم ہوتا چلا جائے گا اتنے میرا خیال ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ڈفرینسز زیادہ نظر آئیں گے، کیونکہ پھر یہ پارٹیز ایک دوسرے کے ظاہر ہے کہ نظریاتی طور پر مخالف تو ہیں، الگ الگ نظریے، وہ آج بھی کہتے ہیں کہ جی ہماری حکومت نہیں ہے، زرداری صاحب کہتے ہیں ہماری حکومت آئے گی تو میں $100 ارب جو ہے وہ لے آؤں گا، وہ تو اس کو اپنی حکومت نہیں کہتے ہیں ہم حکومت کے ساتھ ضرور ہیں لیکن حکومت ہماری نہیں ہے. یہی کچھ اگر آپ دیکھیں تو وہ نون لیگ کا تو یہ حال ہے کہ مریم صاحبہ کہتی ہیں ہماری حکومت نہیں ہے، وہ چچا کی حکومت ہے، وہ تو یہاں تک نہیں مانتی. تو یہ ڈفرینسز آگے بڑھیں گے، لیکن کیئر ٹیکر سیٹ اپ مجھے لگتا ہے کہ اسی طرح ڈیسائیڈ ہو جائے گا. انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، وہ جو اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب وہ تو سب کو ہی پتا ہے، وہ 3 میں نہ 13 میں وہ کہاں گئے اپوزیشن لیڈر ہے، وہ کیا ہے، وہ تو ایک ڈرامہ ہی ہے، ایک فارس ہے، ایک عجیب مذاقہ خیز بات ہے جمہوریت کے ساتھ بھی، قومی اسمبلی کے ساتھ بھی ایک مذاق ہی ہے، اور کیا ہم اس کو کہہ سکتے ہیں. تو وہ تو خود کہتے ہیں میں نے نون لیگ کا ٹکٹ لینا ہے، نون لیگ کے ساتھ میری بات ہو چکی ہے، تو وہ کیا اپوزیشن ہوگا، کیا اپوزیشن کی بات ہوگی. تو وہاں تو جمہوریت کا مجھے کچھ نظر نہیں آتا کہ وہاں پر جو آئین کے طور پر لے کر آئے تھے کہ جی اپوزیشن لیڈر سے کنسلٹ ہوگا، وہ اپوزیشن تو اس وقت ہے کوئی نہیں. سب پارٹیز جو ہے وہ جو حکومت میں ہے وہ حکومت میں ہی ہے. تو آگے چل کر ظاہر ہے کہ دیکھنا ہوگا، لیکن میرا خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں نگران سیٹ اپ میں ان کے جو ڈفرینسز ہیں وہ جس طرح الیکشن کمیشن میں معاملہ جائے گا اگر، تو وہاں پر اور کچھ جو طاقتیں ہیں پاکستان میں ہوتی ہیں جو فیصلہ آزاد، وہ فیصلہ کر دیں گی اور وہ پھر سب مان لیں گے. عباس افریدی صاحب، ایسا ہی ہوگا کہ کچھ طاقتیں فیصلہ کر لیں گی یا آپ لوگ خود ہی مل بیٹھ کے فیصلہ کر لیں گے؟ جی مل بیٹھ کے فیصلہ ہوگا، پرانا دور ختم ہو گیا ہے. ہمیں دیکھیں یہ وی لاگ کا آپ دیکھ رہے ہیں باہر ملک سے ہوتے، کس ملک میں لوگ برطانیہ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ بدتمیزی والے لوگ جو ہے پولیٹیشین کو گالیاں، پاکستان کو گالی، یہ کدھر ہے؟ یہ بھی برطانیہ اور امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں. سارے میں ہمارے اینکر بھی ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان ایک مضبوط ریاست ہے، یہ ایسی چیز ایک میں افسوس سے کہنا پڑتا ہوں بلوچستان میں یا کراچی میں یا KPK میں ہیومن رائٹس نہیں ہوتے. ابھی بڑے بڑے وکیل گئے ہیں PTI کے بارے میں، ہیومن رائٹس نہیں تھے جب ہمارے فوجی ترتیبات پہ کر رہے تھے. کیا کچھ بھی نہیں ہے سوائے اس کے کہ ابھی جو IMF گئے اتنا خبر بنا رہے ہیں. خبر یہ تھی کہ ان کے صوبائی منسٹروں نے وہ کیا تھا کہ کل آپ کی گورنمنٹ آئے تو پھر تو آپ نہیں کہیں گے. اس نے کہا نہیں وہ تو میں نے سیاسی بات کی تھی، پینٹس پرچر کی بھی میں نے سیاسی بات کی نہیں. لیکن سینیٹر صاحب ایک سیکنڈ رکیے، IMF کی جو وفد نے جو گفتگو کی ہے تو انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ ملک میں ہونے والی صورتحال پر ہم گہری نظر رکھتے ہیں. نہیں وہ گہری نظر تو رکھیں گے نا. جو پوری دنیا میں پہلی دفعہ پاکستان میں ہوا کہ قرضہ نہ دو، منسٹروں کو کہا گیا کہ آپ یہ لیٹر لکھ دو، تو نظر تو وہ رکھیں گے. جب ایک آدمی اپنے گھر کی بے عزتی ساری دنیا میں کر رہا ہو، ساری دنیا میں جو ابھی آپ کے چینلز والے ادھر سے گئے ہیں بیٹھے ہوئے امریکہ اور لندن میں، ادھر وہ کر رہے ہوں، ہمارے ملک میں جو ہے پھر کہتے ہیں 52 ملک آپ کے افغانستان میں بیٹھے تھے اور وہ اس ملک کو جو ہے نقشے سے امریکہ جو ہے 2000 میں ختم کرنا چاہتا تھا، تو اس کو نظر نہیں آتا کہ 52 ملک ادھر بیٹھے، پاکستان آج بھی موجود ہے، اپنی جگہ پہ موجود ہے، نقشے سے نہیں آ رہا ہے. بارڈروں پہ ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں، ایجنسیوں والے شہید ہو رہے، فوج، یہ نظر نہیں آتا. ہاں اختلاف جنرلوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، پارٹیوں کا ہو سکتا ہے، لیکن ایک فوجی ادارے کو، کمپلیٹ ادارے کو، اس کے 200 انسٹالیشن کو حملہ کرنا، پھر یہ آلات بنانا، یہ تو بچے نہیں، دنیا کا دشمن بھی نہیں کر سکتا، کوئی انسان نہیں کر سکتا اپنے ملک کے ساتھ اتنا بڑا جو اس شخص نے کیا، اور پھر نوجوان نسل کو جو ہے گمراہ کیا. اچھا عباس افریدی صاحب ٹھیک ہے، یہ obviously یہ تو ایک نیریٹو ہے اور اب ظاہر ہے اسی نیریٹو کے ساتھ آپ لوگ الیکشنز میں بھی جائیں گے. یہ حقیقت ٹھیک ہے، میں نہیں کہہ رہی کہ حقیقت نہیں ہے، بالکل ایک حقیقت ہے اور ہم اس کی مخالفت کرتے رہے کہ اپنے اداروں سے تصادم، اپنے لوگوں سے تصادم، بلا وجہ کے الزامات، بلا وجہ کی باتوں میں کوئی انفارچونیٹلی اس کا انجام جو ہوا وہ ہمیں بہت پہلے نظر آ رہا تھا، لیکن کچھ لوگوں کی آنکھوں پہ پٹیاں بندھی ہوئی تھی. اب میں کیا کہہ سکتی ہوں، بہرحال وہ دوسری پارٹیز میں جا چکے ہیں. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ PMLN آنے والے الیکشنز کو کس طرح دیکھتی ہے؟ مطلب ظاہر ہے آپ اور پیپلز پارٹی مل کے تو الیکشن نہیں لڑیں گے نا، الگ الگ منشور ہے، الگ الگ موقف ہے، الگ الگ ووٹ بینک ہے، آپ کا ووٹر ان کو اور ان کا ووٹر آپ کو تسلیم نہیں کرے گا. تو آنے والے وقت میں جب الیکشنز میں آپ جائیں گے تو آپ کے مین کینڈیڈیٹ میاں محمد نواز شریف ہوں گے، اور وہ کب واپس آئیں گے؟
हमारे मेन कैंडिडेट में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ही होंगे और वो इंशाल्लाह ताला अगस्त में आएंगे और इस कैंपेन को लीड करेंगे और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि 3 दफा जब पाकिस्तान तबाह बर्बाद हुआ तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने बचाया, 4थी बार भी वो इसको वापस रियासत के तौर पे वापस, ये इतनी बड़ी बात नहीं है। तो आप ये कह रहे हैं कि जो आप फोर्सी कर रहे हैं इलेक्शंस में, वो आप ये देख रहे हैं, आप फोर्सी कर रहे हैं कि PMLN मखलूक हुकूमत या मेजॉरिटी हुकूमत बना के, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि आप आने वाले वक्त में जो फोर्सी कर रहे हैं वो ये कि वजीर आजम नवाज शरीफ होंगे, ये आप फोर्सी कर रहे हैं कि गवर्नमेंट मखलूक तो ना हो, सबको चला के चलना चाहिए, मुल्क को क्राइसिस से निकालना चाहिए। लेकिन मैं देख रहा हूँ और जो इस वक्त सिचुएशन है उसमें नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ही नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस मुल्क को क्राइसिस से 3 दफा उन्हें नहीं निकाला, इंशाल्लाह 4थी दफा भी निकाले। अच्छा ठीक है, शैला रजा साहिबा आपका क्या एनालिसिस है? क्या आपको भी ऐसा ही लग रहा है कि PMLN इतना वोट बैंक ले लेगी या फिर इनको आपकी जरूरत पड़ेगी? और अगर जब जरूरत पड़ेगी हुकूमत बनाने में, तो आपको याद होगा जब आसिफ अली जरदारी साहब सदर मुमलिकत थे तो उन्होंने इनको शामिल किया था और ये काली पट्टियां वटियां बांध के आपके साथ शामिल तो हो गए थे और फिर आधा रास्ता आपको छोड़ के चले गए, लेकिन वो वक्त और था, चले वक्त बदल जाता है। लेकिन आप जब इलेक्शंस में जाएंगे तो क्या आप इनके ऊपर जो इस वक्त बोझ है, जिस किस्म का जो भी इन्होंने फैसले किए अच्छे बुरे मुश्किल हालात में, वो आप भी उठाने के लिए तैयार हैं? अच्छा देखिए, जो इकॉनमी के हालात थे वो इतने बदतर थे कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने कहा कि हम अपनी सियासत को स्टेक पे लगाकर मुल्क की क्रेडिबिलिटी के लिए यूनाइट हुए मिनिमम पॉइंट एजेंडे पर। तो हमें मालूम है कि बहुत हमें धचका पहुंचा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब एक ट्रैक पे आए हैं। जब हम PDM में थे, जब भी एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़े, लेकिन जैसे चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हमने साइन किया था उसको रिव्यू भी कर रहे हैं और चार्टर ऑफ इकोनॉमी भी साइन हो रहा है। तो अब ये अवाम पर है कि वो जिसको भी वोट दें, लेकिन चार्टर ऑफ इकोनॉमी अगर साइन हो जाता है तो मुल्क के जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं वो बेहतर होंगे, इकोनॉमी बेहतर होगी और इंशाल्लाह एक बेहतर तरीके से आगे बढ़ेंगे। अगर इस मुश्किल वक्त में बहुत सारी पार्टीज़ ने पाकिस्तान को फौकियत दी है और पाकिस्तान के हालात को सुधारने की कोशिश की है, तो आइंदा भी कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन ये अब तय है कि बड़ी पार्टीज़ जो हैं जिन्होंने ये एक कोशिश की थी कि एक बेहतर कल्चर पार्टी में लाएं जिसको सबुटैज किया गया, वो हम मुखालफत करेंगे नून लीग की हर जगह पे। हम इलेक्शन लड़ेंगे उनके खिलाफ, लेकिन हम कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं करेंगे, हम खवातीन को उस तरह से नहीं बात करेंगे जिस तरह से माजी करीब में हुआ। मतलब आप नफरत अंगेज सियासत नहीं करेंगे। चले ये बता दें शैला, अगर रैप अप की तरफ में आऊं, मुझे ये बता दें कि क्या फोर्सी करती है? मेरे 2-3 शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, शॉर्ट रैप अप कर दीजिएगा। क्या इलेक्शन वक्त पे होंगे? क्या केयरटेकर सेटअप न्यूट्रल होगा? और उसके साथ साथ तहरीके इंसाफ का इलेक्शंस में क्या फ्यूचर होगा? मैं आपसे ये एज अ बिकॉज आपको सियासत में इतनी गहरी नजर एंड यू हैव बीन एसोसिएटेड विद पीपल्स पार्टी इतने तवील अरसे से, तो क्या नजरिया, आप क्या देखती हैं, क्या फोर्सी करती हैं? अच्छा देखिए, अभी तक तो ऐसी कोई बात नहीं है कि दोनों पार्टीज ये चाहें कि इलेक्शन वक्त पे ना हो, और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी तो बिल्कुल नहीं चाहती कि इलेक्शन वक्त पे ना हो, हम चाहते हैं वक्त पर हो। दूसरी बात ये है कि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मैं ये तो नहीं कहूँगी कि कौन पार्टी जीतेगी, मैं तो कहूँगी कि मैं हमारी पार्टी को जीतना चाहिए और हमें लोगों को मौका देना चाहिए। हम जो है वो नौजवान क़यादत के साथ सिंध को लेके आगे, और जिस तरह से हालात में जो है खारजा पॉलिसी में हमारे चेयरमैन ने किरदार अदा किया है, वो जो है बिल्कुल पूरी दुनिया ने उसको रियलाइज़ किया है। तीसरी बात जो है PTI की, तो जो अभी सूरत हाल मुझे नज़र आ रही है कि उनके MNA MPs जो मिनिस्टर रह चुके वो और जो पार्टी के लोग हैं उन्होंने जो है वो छोड़ दिया, और ऑर्गेनाइजेशन अगर साथ छोड़ दें चले, उन्होंने तो इलेक्टेबल्स लिए थे, समझ नहीं आता था कि शाह महमूद कुरैशी और जावेद हाशमी कैसे एक ही जगह पे बैठ गए, और बहुत सारे इस तरह की मिसालें थी। लेकिन असल बात यह है कि उनकी ऑर्गेनाइजेशन भी जो है उनका साथ छोड़ रही है। बड़े लोग तो
छोड़ जाते हैं। इलेक्टेबल 7 सुबह को देखते हैं कहाँ का रुख है, अक्सर छोड़ जाते हैं, घबरा जाते हैं। लेकिन ऑर्गेनाइजेशन पार्टी को चलाती है। लेकिन इस वक्त जो मुश्किल है पीटीआई की कि उनकी ऑर्गेनाइजेशन उनके साथ नहीं है। तो देखना ये है कि कौन टिकट लेगा, कौन टिकट लेगा और उसके अलावा कैसे कैंपेन चलाए, कैसे कैंपेन। आई थिंक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कौन टिकट देगा। इसी नोट पर इख्तिताम करेंगे, क्योंकि टिकट देने वाला भी तो मौजूद होना चाहिए ना। क्या अगर वो तोशाखाना या किसी और केस की जद में आकर फर्द जुर्म आयद और नाअहली की तरफ जाते हैं तो फिर तहरीके इंसाफ का करता धरता कौन होगा। बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, क्या वो आपस में एक साथ एक के साथ चल सकेंगे और बैंक को, जो शायद एक तहरीके इंसाफ के चेयरपर्सन का वोट बैंक है, उसको वापस से मुतहरिक कर सकेंगे नहीं। ये बड़ा सवाल होगा। बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपसे फिर कल मुलाकात होगी। थैंक यू अब्बास आफरीदी साहब, शैला एंड उसामा गाजी। अल्लाह हाफिज। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। अवाम के लिए एक और मुश्किल, आटे की अदम दस्तयाबी पर अवाम परेशान। आटे की फराहमी खासी मुश्किल का शिकार है और अवाम को मुश्किलात का सामना है। शदीद गर्मी में यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर लंबी लंबी कतारें। घर में आटा नहीं है, घर वाले जो है ना हम लोग तंदूर के आटा लेके रोटी लेके जो है ना उसी पे ही गुजारा कर रहे हैं। बोल ने निभाई सहाफती जिम्मेदारियां, पहुंचाई घर घर ये आवाज। यूटिलिटी स्टोर से सस्ते आटे का हुसूल शहरियों के लिए ख्वाब बन गया। बोल न्यूज हकायक सामने ले आया है। आओ मिलकर आवाज उठाएं, पाकिस्तान को बदलें बोल के साथ। बोल बना अवाम की आवाज। अवामी शिकायत पर बोल ने किया मुताल्लिका इदारों से मुतालबा। सुबह 6 बजे से आकर ये लोग आटे का इंतजार करते हैं। 7 बजे आई और नहीं मिल रहा है आटा, पैसे नहीं होते तो उधारे लेकर आती हूँ। वो कहते हैं जी 7 खजूर लाजमी लें। हमारे पास आटे के पैसे नहीं होते तो खजूर कहाँ से लें? क्योंकि बोल है पाकिस्तान का नंबर 1 न्यूज चैनल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।